شان وکھنا دل مہینے سال دا سال دا چن چڑیا مینا دے لال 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 دا سب سے اولا ہو آلہ ہمارا نبی سب سے بالا ہو والا ہمارا نبی مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی ان کے کونے میں امبیا تاجدار تاجداروں کا آقا ہمارا نبی کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی کنو بندی رسولوں کی ہوتی رہی جنگ بندی کا نکلا ہمارا نبی کیوں کہوں یہ عطا وہ عطا چاہیے کیوں کہوں یہ عطا وہ عطا چاہیے ان کو معلوم ہے ہم کو کیا چاہیے کون دیتا منہ چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی ایسا چن چڑیا مینا دے لال دا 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 جب حسن تو ان کا جلوہ نما انوار کا عالم انوار کا عالم تانو کچھ نہیں ہوئے گا جب بول پاؤ گے یقین رکھو کچھ نہیں ہوئے گا کوئی کچھ نہیں کہے گا بس اتنا کہنا ہے کیا ہوگا پھر دیکھیں کیا ہوتا ہے کیسا سما ہوتا ہے ہاں جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا انوار کا عالم کیا ہوگا انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا دیدار کا عالم کیا ہوگا دیدار کا عالم کیا ہوگا ایک سمت عمر ایک سمت علی صدیق ادھر عثمان ادھر جگمگ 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 ان جگمگ جگمگ تاروں میں سوچو سرکار کا عالم کیا ہوگا سرکار کا عالم کیا ہوگا قدموں میں جبھی کو رہنے دو چہرے کا تصور مشکل ہے جب چاند سے روشن ایڑی ہے جب چاند سے روشن ایڑی جب چاند سے روشن ایڑی جب چاند سے روشن ایڑی رخسار کا عالم کیا ہوگا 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 چاہے تو اشاروں سے اپنے کایا کی پلٹ دے دنیا کی ارے یہ شان ہے ان کے غلاموں کی تو سردار کا عالم کیا ہوگا ایسا چند چڑیا مینا دے لال دا چند چڑیا مینا دے لال دا چند چڑیا مینا دے ہاں جب
جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے بندے کے دیدار کا عالم کیا ہوگا ایک سمت عمر ایک سمت علی صدیق حیدر عثمان عدن جگمگ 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 تاروں میں سرکار کا عالم کیا ہوگا سرکار کا عالم کیا ہوگا جس وقت خدمت میں ان کی ابو بکر عمر عثمان علی ابو بکر عمر عثمان علی اس وقت رسول اکرم کے دربار کا عالم کیا ہوگا دربار کا عالم کیا ہوگا دربار کا عالم کیا ہوگا چاہے تو اشاروں سے اپنے سایا ہی پلٹ دے دنیا کی چاہے تو اشاروں سے اپنے سایا ہی پلٹ دے دنیا کی یہ شان ہے ان کے غلاموں کی یہ شان ہے ان کے غلاموں کی سردار کا عالم کیا ہوگا سردار کا عالم کیا ہوگا سردار کا عالم سردار کا عالم کیا ہوگا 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 عالم کیا ہوگا سردار کا عالم کیا ہوگا سردار کا عالم کیا ہوگا قدموں میں جبی کو رہنے دو چہرے کا تصور مشکل ہے جب چاند سے روشن ایڑی ہے تو سوچو آقا کے رخسار کا عالم کیا ہوگا ایسا چند چڑیا آمینہ دے لال دا چند چڑیا یہ تانوں اس چند چڑھن کی خوشی ہے تے پھر اچھی آواز نال تسی بھی کہو چند چڑیا چند چڑیا آمینہ دے لال دا چند چڑیا آمینہ دے لال دا چند بدل شان شانی مد چمک دی لاٹ نورانی کل زلف تے اک مستانی مخمور عقیقن مد بریاں از زور تنو میں جانا گا جانا گا کہ جان جگانا گا سجنا قد رب دی مشانا گا جس شان تو شانا سب بڑیاں سبحان اللہ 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 ما اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا کتھے مہر علی کتھے تیری ثنا گستاخ اکھی کتھے جا اڑیا ایسا چند چڑیا آمینہ دے لال دا